یہ دو راستہ ہے جو یہاں مین جاتا ہے، ایک تو یہاں سے آتا ہے بسپورہ سے جو راستہ ہے، یہاں سے جاتا ہے آنچار کی طرف، پھر ایک دوسرا راستہ ہے جو یہ مین ہے، مین روڈ آپ سیدھے فوج بھی دکھائی دیتا ہے، وہاں جو فوج کی گاڑی لگی ہے یہ بھی راستہ جاتا ہے یہاں آنچار کی طرف۔ جو یہ مین پوائنٹ ہے نا، جو یہ مین پوائنٹ ہم نے بند کر کے رکھا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں ہم نے ٹینا لگایا اور یہ تار وار، آپ میں دکھاؤں گا آپ کو، یہ جو یہاں کے جو پورے محلہ ہے، پورا محلہ نے یہ سڑک مطلب کاٹ کے رکھا ہے، سب نے مل کر جو یہ ہم نے ایک کام کیا، ہم نے آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے بس اس وجہ سے یہاں گاڑی اندر نہیں جائے گی۔ آنچر میں جو جتنے بھی راستے ہیں نا، 8-9 راستے ہیں، مین روڈ سے آنچر کی طرف جاتے ہیں 8 راستے، ہم نے 8 کے 8 راستے بلاک ہم نے رکھا ہے، لوگ بھی کھڑے ہوتے ہیں پوری رات، 24 گھنٹے ہم پہرہ دیتے ہیں یہاں۔ چین کے لے گئے، میں مر بھی گیا تو، میں مر بھی گیا تو میری قبر پہ لکھنا، میری قبر پہ لکھنا، میرے خون سے لکھنا۔ Oh, I got to go out of my house. I'm not going to take a door out of my house.